بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. اللہ پاک ہمیں اور آپ کو تمام بری آفتوں اور آزمائشوں سے اپنی پناہ میں رکھے، آمین. آج کی ریسپی ہے ہماری پودینے اور دھنیا کی چٹنی کی، جس کے لیے مجھے جو چیزیں چاہیے، یہ دھنیا لیا میں نے تقریباً ایک کپ، اور یہ چار جوے میں نے لہسن کے، اور چھ سات میں نے گرین مرچیں لی ہیں، اور پودینہ میں نے ون تھرڈ کپ لیا ہے. تو یہ ایک ٹی اسپون زیرہ ہے، اور ساتھ ہی ہاف ٹی اسپون نمک ہے. تو اس کو میں بلینڈر جار میں اس کو میں ڈال لوں گی، اور ہم اس کو ون ٹیبل اسپون جو ہے وہ پانی کا ایڈ کر کے اس کو گرائنڈ کر لیں گے. یہ والی چٹنی جو ہے آپ کے ہاضمے کے لیے، آپ کے معدے کے لیے بہترین ہے. ہر کھانے کے ساتھ آپ اس کو لیں تو بڑا ہی مزہ بھی آتا ہے اس کا، یہ بنتی ہی بڑی مزے کی ہے. تو آپ اس کو ٹرائی کر کے دیکھیں، اور سب سے بڑی بات کی آپ کے معدے کے لیے بہت اچھی ہے. تو اس کو آپ نے دیکھا کہ میں نے ون ٹیبل اسپون اس میں پانی کا ایڈ کر دیا ہے. تو ہم اس کو گرائنڈ کر لیں گے، تو چٹنی ہماری ریڈی، اور بن بھی بڑی جلدی جاتی ہے یہ. تو آپ دیکھ سکتے ہیں چٹنی ہماری ریڈی ہو چکی ہے. آپ اس کو بنائیں، یہ اور بھی بہت سی چیزوں میں کام آتی ہیں. اگر آپ دہی بھلے بنانا چاہتے ہیں اس میں ڈال سکتے ہیں، آپ پکوڑوں کے ساتھ کھا سکتے ہیں. تو اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتی ہوں، ملوں گی پھر ایک نئی ریسیپی کے ساتھ. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.